امام احمد نریٹ کرتے ہیں جب مسلمانوں نے سائپرس کو فتح کیا تو مسلمان انجوائے کر رہے ہیں یو نو دے آر انجوائنگ تو ابو دردا ایک سائٹ پہ جا کے نا رونے لگ گئے تو لوگوں نے جب پوچھا وائی آر یو کرائنگ آج تو ہمارا خوشی کا دن ہے ہم نے تو فتح کیا ہے تو ابو دردا جواب دیتے ہیں کہ کیا تمہیں نہیں پتا یہ لوگ اتنے پاورفل تھے طاقتور تھے ان کے پاس مال تھا سب کچھ تھا انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تو آج ان کا یہ حال ہوا ہے سبحان اللہ صحابہ اکرام دے یوز ٹو فور سی کہ آگے کیا ہونے والا ہے دے یوز ٹو تھنک اگر آج آپ کو خوشی ملی ہے آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آیا یہ آزمائش تو نہیں ہے اگر آپ اپنے کمفرٹ زون میں ہیں کیا اللہ تعالیٰ مجھے اس کے بارے میں پوچھ تو نہیں لیں گے سورہ تکاثر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم لتسألن یومئذ عن النعیم اللہ تعالیٰ آپ سے نعمتوں کے بارے میں لازمن پوچھیں گے اور نریشنز بتاتی ہیں کہ انسان سے جب حساب لیا جا رہا ہوگا نا آسان حساب یہ ہوگا کہ بندے کے جو نیک اعمال ہوں گے ان کو اپریشیٹ کیا جائے گا اور جو بھی برائیاں ہوں گی نا ان کو نظر انداز کر کے بک بند کر کے کہا جائے گا کہ جاؤ جنت میں چلے جاؤ جس بندے سے پوچھ لیا گیا نا کہ تو نے یہ کیوں کیا تو سمجھو وہ ہلاک ہوا ہی ہوا انہ من یسأل یوم القیامۃ فقد ہلک جس سے پوچھ لیا گیا نا کہ تو نے اے میرے بندے تو نے یہ کیوں کیا تب آپ کوئی عذر پیش نہیں کر سکیں گے کوئی ایکسکیوز نہیں دے سکیں گے یا اللہ میں بہت بزی تھا میرے ایگزامز تھے مجھے اور گھر کی ٹینشنز تھی نہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نوز اس